السلام علیکم سامعین اکرام، 17 ربیع الثانی ہے، 23 نومبر ہے۔ ہماری خبر کا عنوان ہے بچیوں کی اصلاح۔ خبر تھوڑی تفصیل سے سنیے۔ مغربی اتر پردیش کے شہر میرٹھ کے محلہ تارا پوری میں واقع مدرسہ قاسمیہ للبنات میں ایک پروگرام ہوا ہے۔ یہ پروگرام مجلس احیاء السنہ و اصلاح المنکرات کے زیر اہتمام ہوا ہے۔ اس ادارے کو حکیم تسلیم عارف چلایا کرتے ہیں، وہ ہمارے خصوصی نمائندے بھی ہیں۔ پروگرام کیا ہوا، کس طرح ہوا، اس کا تعلق ان ویڈیوز کے دیکھنے سے ہے۔ اس طرح کے پروگرام، اس نوعیت کے پروگرام پورے ملک میں ہر گلی میں، ہر کوچے میں، ہر مدرسے میں، ہر اسکول میں کرانے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک ترغیبی پروگرام ہے۔ آواز آئی، جب پانی پیئیں اول کلمہ تیمانے پا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ میں گواہی دوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ وانا من ولا قوت الا بالله العلی العظیم۔ اللهم اتمنا تمني وسعي ورزقني، اللهم باسمك موت وحيا، الحمد لله الذي أذابني وتوفاني۔ ما شاء الله۔ السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ دوسرے نمبر دو دونوں ہاتھ کونے تک دھونا، نمبر تین مساح کرنا، نمبر چار دونوں پاؤں گڈوں تک دھونا۔